اس وقت کچھ وہ ماحول ہی نہیں جو پچھلے سال کے مقابل میں یہاں پر بیڈ 500 یا 600 ہو گئے، یہاں ہزاروں کی تعداد میں بیڈ ہوتے تھے، لیکن وہ رونق نہیں دکھ رہی۔ حالات یہاں پہ اچانک خراب ہوئے، اس وجہ سے مارکیٹ ریٹ بہت ڈاؤن ہو گیا، اسی لیے ہم بیچ نہیں پا رہے۔ اب جو نقصان ہو رہا ہے، بہت سارا نقصان ہو رہا ہے۔ یہاں پہ اتنی بھیڑ بھاڑ ہوتی تھی، آج آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے، سارا ٹھپ ہے، کاروبار ٹھپ ہے۔